डाउ मेडिकल कॉलेज ये मेरा इंट्रोडक्शन है. इसके सिवा कुछ और ना भी कहें तो दिस इज़ इनफ. ये वो जगह है जहाँ मैंने अपनी ज़िंदगी के 38 ईयर्स पूरे गुजारे. दिस इज़ द 39th ईयर इन कंटिन्यूटी, एक्सेप्ट फॉर जस्ट अ ईयर एट AKU. ये मेरा सबसे बड़ा तारुफ है. मेरे वालिद मरहूम PhD थे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में. जैसा कि इन्होंने कहा कि हर कामयाब मर्द के पीछे कामयाब औरत होती है, एक कामयाब औरतों के पीछे भी बड़े अच्छे मर्द होते हैं. वो वालिद भी हो सकते हैं, वो शौहर भी होते हैं, वो भाई भी होते हैं, वो मामू भी होते हैं. मेरी ज़िंदगी, मेरा कैरेक्टर मेरे वालिद और मेरे मामू ने डिटरमिन किया. ठीक है, तो मेरी वालदा का बहुत बड़ा हाथ है. सॉरी, ये नहीं समझिएगा कि मैं उन्हीं को ही डाउन कर रही हूँ. शी वॉज अ डबल मास्टर्स एंड शी डिड हर डबल मास्टर्स इन अर्ली 60s, जब पूरी कराची यूनिवर्सिटी में गिनती की 100 लड़कियां भी नहीं होती होंगी. उस ज़माने में उन्होंने डबल मास्टर्स किया. तो डॉक्टर मैं कैसे बनी? डॉक्टर मैं ऐसे बनी कि हम सिर्फ 3 बहनें थीं और मेरे वालिद को अक्सर बेशतर जब ये कोई ना कोई पासिंग में मशवरा देता था कि तुम्हारी तो सिर्फ बेटियां हैं, दूसरी शादी कर लो, तो वो हमेशा बड़े कॉन्फिडेंस के साथ जवाब देते थे कि मेरी बड़ी प्यारी बच्चियां हैं, बहुत काबिल हैं, बहुत आगे जाएंगी. तो हुआ ये कि मैंने जब ये देखा कि अब्बू इतनी शौक से ये बात कहते हैं तो मुझे पूछना चाहिए कि वो कैसे खुश होंगे. उन्हें बड़ा शौक था कि मैं डॉक्टर बनूं, क्योंकि वो खुद अलीक थे, डॉक्टर नहीं बन सके थे, लेकिन उन्होंने मेरे लिए, मुझे लगा बहुत खुश होंगे. नतीजा दे मैंने वही फील्ड अपनाई और समहाउ मुझे उसमें बहुत मज़ा आने लगा. ये नहीं कि मैंने कोई फोर्स करके पढ़ा, मैंने बहुत शौक से, हर साल मुझे लगता था प्रोफेशनल एग्ज़ाम में कि एक नई दुनिया मेरे सामने खुलती चली जा रही है, इल्म की, इंटरेस्ट की, और मुझे बहुत मज़ा आता था. अब एक लड़की जो थ्रू आउट बड़ी पैम्पर्ड, बहुत ही लाडली बेटी रही हो, अच्छी स्टूडेंट हो, नतीजा है कि हर शख्स उसकी तारीफ़ करता हो, चाहे ख़ानदान हो, चाहे आप मेडिकल स्कूल, कॉलेज, मेडिकल कॉलेज, जहाँ आप बिल्कुल स्टैंड आउट करते हैं. जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में आती है तो उसको बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा चैलेंजेस होते हैं. अभी आप ये इन सब एम्पावर्ड ख़वातीन से ये सब सुनेंगे कि उसको अपने आप को मनवाना पड़ता है. पहले तो जो टीचर्स तो बहुत आसानी से मान लेते हैं, अच्छा नंबर ला रही है, अच्छा ग्रेड ला रही है. मैं क्लास में कोई बात कहता हूँ और गलत होती है और तो ये हाथ उठा के कह देती है, सर बुक में ये लिखा था. तो शी इज़ गुड, शी हैज़ टू बी रिस्पेक्टेड, शी हैज़ टू बी रिकग्नाइज्ड. लेकिन दुनिया ये नहीं मानती. आपको बतौर खातून अपने आप को प्रोफेशनली अपने आप को मनवाने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है. कई चैलेंजेस होते हैं. यही कहा जाता है खातूनें वक्त पे नहीं आ सकती, ये खातूनें इतनी देर एक घर से बैठेंगी इतनी देर तक, इनका नाम रोस्टर में कैसे डाला जाए, इनका कोई बच्चा नहीं है, उसको देखने चली जाएंगी. और फिर ये वक्त भी आता है कि DMS जब राउंड करने निकलता है सुबह सुबह, बेनज़ीर का विज़िट है, तो उसको पूरे हॉस्पिटल में जो सबसे पहली खातून नज़र आती है वो एक लेडी डॉक्टर ही, वही लेडी डॉक्टर होती है. ठीक है. और वो वक्त भी आता है जब आपका एडमिनिस्ट्रेटर आपसे पूछता है, अब रोज़ सुबह सुबह इस वक्त पे आती है, वो घर में कोई काम वाम नहीं है. ठीक है. तो इस लेवल पर आने के लिए आपको बहुत परसिस्टेंट मेहनत करनी पड़ती है, कमिट करना पड़ता है और बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर करना पड़ता है. इसी जर्नी में, इस लेवल पर पहुंचते पहुंचते आपको ये ख्याल आता है, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मैंने तो कभी किसी के लिए इस तरह नहीं चाहा, ये मुझे इस तरह क्यों कह रहे हैं, मैंने तो कभी किसी के लिए इस तरह नहीं कहा, इन्होंने मेरी डिसर्टेशन क्यों रोकी है,
میں تو بالکل صحیح اپنا کام کر رہی ہوں, میری ڈسرٹیشن کیوں سائن ہونے سے روکی گئی, میرا ٹریننگ سرٹیفکیٹ کیوں روکا گیا؟ میں تو کچھ بھی نہیں کیا, میں تو اپنا ریگولر کرتی ہوں کام. یہ سارے نگیٹو ایکسپیرینسز آتے رہتے ہیں. پھر آپ کو دروازے کھٹکھٹاتے ہیں. آپ ایک وقت وہ آتا ہے جب آپ کسی سے یہ کہتے ہیں, کسی بڑے سے, کہ دیکھیے میں ایک بہت اچھی اسٹوڈنٹ رہی ہوں, میں ہمیشہ ایک بہت کمیٹڈ ڈیڈیکیٹڈ پروفیشنل رہی ہوں, مجھے اپیئر ہونے دیجیے ایگزام میں. اگر میری ٹریننگ ٹھیک نہیں ہے تو ایگزامنر بتا دے گا آپ کو مجھے فیل کر کے, بٹ لیٹ می اپیئر. ٹھیک ہے, وہ وقت بھی گزر جاتا ہے, پھر ہم فیلو بھی بن جاتے ہیں, پھر فیکلٹی بھی بن جاتے ہیں, پھر سال گزر جاتے ہیں. کئی ایکسپیرینسز ایسے آتے رہتے ہیں, اس ایڈمنسٹریٹر نے ہم سے اس طرح کیوں کہا, ہم تو اس سے اس طرح بات نہیں کرتے, اس نے اس کے لیے اس طریقے سے کیوں بات کی, جب ہم نے اس طرح کا کوئی امپریشن تو نہیں دیا تھا. یہ وہ سارے نگیٹو انفلوئنسز ہیں جو آپ کے اوپر بلا وجہ ہوتے ہیں, جس کے لیے پہلا سوال آج کی جنریشن کرتی ہے, وائی می, وائی می. تو میرے اوپر بھی ایسے کئی فیزز گزرے, ڈیورنگ ٹریننگ, آفٹر ٹریننگ, ڈیورنگ جاب, managing civil hospital. So yes, there are men behind successful women. Yes, they are. میں کبھی بھی نہیں سمجھ پائی کہ میں جب تک ایک خاص عہدے پر نہیں پہنچ گئی تب تک میری سمجھ میں نہیں آیا کہ why I had such negative experiences despite being again I'm not bragging, جتنے لوگ مجھے جانتے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ میری نیچر ہی نہیں ہے نہ لاؤڈ بولنا, نہ کسی کو نقصان پہنچانا, نہ کسی کو تکلیف دینا. وائی می, میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا تھا؟ میں اسکول آف پوسٹ گریجویٹ اسٹڈیز تاؤ یونیورسٹی کی پرنسپل تھی. میرے پاس ایک خاتون آئیں جو ایم ڈی کر رہی تھیں, اور انہوں نے مجھے اپنا قصہ سے مراد ہے جو ان کے مسائل تھے انہوں نے مجھے سنانے شروع کیے. ایک تو یہ ہوا, اس طرح ہوا, پھر اس طرح ہوا, پھر اس طرح ہوا. میں نے کہ پوری بات سنی. میں نے ان سے پوچھا, آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ میں یہ چاہتی ہوں. میں نے کہا اچھا. نے فون اٹھایا, 4-5 لوگوں کو ان کے سامنے فون کیے, جو انہوں نے مجھ سے کہا تھا میں نے اس کو کاؤنٹر چیک کیا, ویریفائی کیا. جب ان کی بات ویریفائی ہو گئی تو میں نے ریلیونٹ آدمی کو آرڈر کیا کہ یہ آ رہی ہیں ڈاکٹر صاحب, ان کو آپ پلیز یہ دیکھ لیجئے, اور ان کا یہ کام ہے, یہ پلیز آپ دیکھیں اور اس کو کر دیں. وہ خاتون, میں نے کہا ٹھیک ہے جائیے فلانے صاحب کے پاس, وہ آپ کو یہ پیپر دیں گے, آپ یہ لے کر فلانی جگہ جمع کروا دیں, آپ کا یہ کام ہو جائے گا انشاءاللہ. وہ وہاں بیٹھے رونے لگی. میں نے کہا آپ کس لیے رو رہی ہیں جب آپ کا کام کر دیا؟ اب رونے کی کیا بات ہے, کہ نہیں کرتی تو آپ رو کے مجھے پریشرائز کرتی. وہ اسی طرح روتے روتے انہوں نے جواب دیا, کہنے لگی کہ ڈاکٹر صاحبہ میں پچھلے 2.5 سال سے رو رہی ہوں, کوئی میری بات کا یقین نہیں کرتا تھا کہ میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. آپ پہلی ہیں جس نے میری بات کا یقین کیا ہے. اور ہوا یہ تھا کہ جس وقت وہ مجھے اپنا قصہ سنا رہی تھیں پورا, تو مجھے ان کے ہر تیسرے جملے پہ یاد آتا تھا کہ میرے ساتھ بھی تو یہ ہوا تھا. مجھے ہر تھوڑی دیر بعد احساس ہوتا تھا کہ مجھ سے بھی تو اسی ٹون میں یہی بات کہی گئی تھی. جیسے انہوں نے یہ بات کہی اس دن میرے اوپر آشکار ہو گیا, وائی می, بیکاز آئی واز ڈیسٹائنڈ ٹو بی پلیسڈ in a position where I could help others in trouble. That is why I was made to suffer all those negativity. تو میرا آپ کو ٹیک ہوم میسج یہی ہے, یہ بات میں اپنی اولاد سے بھی کہا کرتی ہوں. ٹھیک ہے مجھے پتا ہے تمہارے ساتھ یہ ہو گیا, ٹھیک ہے مجھے پتا ہے, ٹھیک ہے بیٹا آئی نو تمہارے ساتھ یہ ہو گیا, لیکن یہ اس لیے ہوا ہے تاکہ تم تھوڑے سے پالش ہو جاؤ. اگر میرے ساتھ وہ سب نگیٹیوٹی, وہ سارے نگیٹو ایکسپیرینسز نہیں ہوتے تو میں وہی اسپوائلڈ بچی رہتی, وہی اسپوائلڈ خاتون رہتی
جسے اس کے پیرنٹس نے اور اس کے اساتذہ نے دل بھر کے اسپوائل کیا تھا، دل بھر کے اسپوائل کیا تھا. جس دن میں ڈاؤ میڈیکل کالج میں اپنی جوائننگ دینے گئی تھی، وہاں اسٹاف نے مجھے ہاتھوں ہاتھ ویلکم کیا تھا بیکاز دے نیو می ایز اے ٹاپ اسٹوڈنٹ آف ڈاؤ میڈیکل کالج. میں اتنی ہی اسپوائلڈ رہتی اگر میرے ساتھ یہ نگیٹو ایکسپیرینسز نہ ہوتے. اور اس نگیٹو ایکسپیرینسز کو پازیٹیوٹی میں تبدیل کرنا انسان کے اپنے ہاتھ میں ہے. ضروری نہیں کہ جتنا برا آپ کے ساتھ ہوا ہو آپ اتنا ہی برا دوسرے کے ساتھ کریں. جو برا آپ کے ساتھ ہوا صرف کوشش کریں کسی اور کے ساتھ ایسا برا نہ ہو. یہ نہیں کریں کہ اس سے بھی برا کچھ اور کر دیں، کوئی نیا برا کر دیں، کرنے کی کوشش نہ کریں. تھینک یو سو مچ.